अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू एमआर के बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबर है, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आपके से शेयर करती चलूँ। सबसे पहले बात करेंगे लोअर कुरम की। कुरम में जैसे कि आप सबको पता होगा कि 3 माह से सूरत हाल जो है बदतरीन है और वहाँ पर जो अमवात की तादाद है वो बढ़ती जा रही थी, जो कशीदगी थी वो बढ़ती जा रही थी। तमाम दुकानें, कारोबार वगैरह सब कुछ बंद थे। खुराक की किल्लत थी, बच्चों की अमवात ज़्यादा हो रही थी, ग़िज़ाई जो है वो किल्लत थी और धरने जो हैं वो किए जा रहे थे कुरम में। और इस पर जो है इस सूरत हाल को देखते हुए इस पर जो है वो जिरका किया गया। जो हुकूमती जिरका है उसने कोहाट में एक मुआहदा करवाया इन दोनों फरीकैन में, और दोनों फरीकैन जो है उन्होंने मुआहदे पे दस्तखत कर लिए। पहले तो एक फरीक ने किए थे, दूसरा फरीक ज़ाती वजूहात की वजह से शामिल नहीं हो सका था, लेकिन बुध के रोज़ जो है दूसरे फरीक ने भी मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। और मुआहदे के बाद जो है वो कुरम की जो रास्ते हैं उसको ऐसा ऐसा खोल दिए गए और वहाँ पर जो है वो काफ़िले की रवानगी भी कहा जा रहा था कि जो ट्रक हैं वो खुराक और अद्वियात से जो है भर कर उनको पहला काफ़िला रवाना किया जा रहा था। लेकिन उससे कबल ही एक अफसोसनाक वाक़या शरपसंदों की जानिब से देखा गया कि उन्होंने जो डिप्टी कमिश्नर कुरम है जावेदुल्लाह महसूद, उनकी गाड़ी पर जो है जो उनके काफ़िला है, सरकारी काफ़िला जो जब गुजरा था लोअर कुरम जो है उस वहाँ से उसके इलाके बकन उचत से गुजर रहा था, तो वहाँ पे सरकारी काफ़िले के ऊपर शरपसंदों ने फायरिंग की, जिसके नतीजे में जो है वो जो डिप्टी कमिश्नर कुरम है जावेदुल्लाह महसूद वो ज़ख्मी हुए हैं। और उनको बैरिस्टर सैफ की जानिब से जो है वज़ीर इत्तलात जो खैबर पख्तूनख्वा है बैरिस्टर सैफ, उन्होंने ये कहा, ये स्टेटमेंट दी है कि उनको जो डिप्टी कमिश्नर हैं उनको हेलीकॉप्टर के ज़रिए मुंतकिल किया जा रहा है, लेकिन बकन में फायरिंग से ज़ख्मी डिप्टी कमिश्नर कुरम की जो हालत है वो इस टाइम जो है वो ख़तरे से बाहर है। ये खबर दी गई उनकी जानिब से। और इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो काफ़िला है वो फ़िलहाल रोक दिया गया है। कुरम की जानिब जो काफ़िला जा रहा था खुराक वगैरह लेकर, तो वो रोक दिया गया है। बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि छपरी के मकाम पर पुलिस और हुकूमती आला हुकाम मौजूद हैं। फायरिंग शरपसंदों की जानिब से की गई, मामले की तहकीकात शुरू कर दी गई है। दूसरी जानिब जो गवर्नर है KP के, आपको पता होगा उन्होंने क्या स्टेटमेंट दी है। इतनी नाजुक सूरत हाल में उन्होंने एक ही बात करनी है, सारा कसूर किसका है? सूबाई हुकूमत का है। खैर, उन्होंने मजम्मत करते हुए साथ ये भी कह दिया, मलबा गिरा दिया कि सूबाई हुकूमत की नाकामी है, नाअहली है का सबूत है। खैर, और उन्होंने कहा कि जो डिप्टी कमिश्नर के लिए हम उनकी सेहतयाबी के लिए दुआ गो हैं। ये फैसल करीम कुंडी की जानिब से एक स्टेटमेंट दी गई। जो मुआहदा हुआ उसमें तो ये कहा गया था कि जो कोहाट में हुआ है मुआहदा, उस पर दोनों फरीक़ें ने जो दस्तखत किए थे वो ये था कि तमाम असलहा जो है वो हुकूमत के हवाले कर देंगे और बंकर्स जितने भी हैं कुरम में वो सारे गिरा देंगे। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि ये वाक़या पेश आया। अब लोग जो है वो यहाँ पे ये सवालात उठा रहे हैं कि क्या ये इन जो फरीकैन हैं उनकी जानिब से फायरिंग की गई। तो यहाँ पे वजाहत कर दूँ कि इन फरीकैन की जानिब से कोई ये फायरिंग नहीं की गई, बल्कि जो दीगर शरपसंद है उस इलाके में जो इस मुआहदे को जो है वो नाकाम बनाना चाहते हैं, उन्होंने ये साजिश के तहत जो है ये हमला किया है, एक सरकारी काफ़िले के ऊपर हमला किया है। तो जो दोनों फरीकैन हैं वो उनके ऊपर ये तस्दीक कर दी गई है कि ये उनकी जानिब से कोई इस किस्म की जो है वो हमला नहीं किया गया, वो पुरअमन है और उन्होंने कोई हमला नहीं किया। उन्होंने जो मुआहदा है उसको डैमेज करने की कोई कोशिश नहीं की गई, बल्कि वो अपने जो मुआहदा है उस पर कायम है। ये शरपसंदों की दीगर जो शरपसंद है उस इलाके में, उन शरपसंदों ने इस मुआहदे को जो है वो सबूताज करने की, इसको नुकसान पहुंचाने की, इसको डैमेज करने की कोशिश की है ये हमला करके। इसके साथ जो स्टेटमेंट्स हैं वो भी आ रही हैं। जो वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी, उन्होंने कहा है कि कुरम में सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग का वाक़या मुआहदा सबूताज करने की साजिश है। वज़ीर दाखिला ने कहा कि लोअर कुरम के इलाके बकन में सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग के वाक़े की मजम्मत करते हैं और कहा कि फायरिंग से ज़ख्मी डिप्टी कमिश्नर जावेदुल्लाह महसूद की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हैं। तो इसके साथ साथ जो सरकारी स्टेटमेंट्स हैं, जो ऑफिशियल स्टेटमेंट्स हैं, वो आला ओहदेदारों की जानिब से आ रही हैं और यही कहा जा रहा है कि जो मुआहदा है उसको सबूताज करने के लिए, उसको डैमेज करने के लिए ये जो हमला है ये सरकारी हमला जो है उस पर किया गया। जो सरकारी ज़राए हैं उनकी जानिब से भी एक स्टेटमेंट दी गई है इस हवाले से, और कहा जा रहा है
کہ جو تقریباً 40 سے 50 جو مسلح افراد ہیں انہوں نے ڈپٹی کمشنر کی گاڑی پر جو ہے وہ فائرنگ کی، ان کے قافلے پر جو ہے وہ فائرنگ کی ہے۔ سرکاری ذرائع کا کہنا ہے کہ امن کمیٹیوں کی گارنٹی کے باوجود فائرنگ کا ہونا تشویشناک ہے۔ صبح 10:35 پر قافلہ روانہ ہونے سے قبل مذاکراتی ٹیمیں جو ہے سڑک کھلوانے کے لیے مذاکرات کر رہی تھیں کہ اسی دوران 40 سے 50 مسلح شرپسندوں نے ڈپٹی کمشنر جاوید محسود اور سرکاری گاڑیوں پر فائرنگ کی۔ حملے میں ڈپٹی کمشنر پولیس کے 3 اور ایف سی کے 2 اہلکار جو ہیں زخمی ہوئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق مقامی لوگ ان عناصر کے خلاف متحد نہ ہوئے تو نقصان ان کا اپنا ہوگا۔ عوام چھپے امن دشمنوں کو پہچانے، ان کے خلاف کھڑے ہوں، ایسی کارروائیاں جاری رہیں تو ادارے پوری قوت سے حرکت میں آ کر ایکشن لیں گے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق امن معاہدے کے تحت آج ادویات اشیاء خورونوش پر مشتمل پہلا قافلہ کرم کے لیے روانہ ہونا تھا۔ امن معاہدے کی ضمانت امن کمیٹیوں نے دی تھی۔ کمیٹیوں نے یقین دہانی کرائی تھی کہ امن خراب کرنے کی اجازت کسی کو نہیں دیں گے۔ حملے نے نہ صرف قافلے کو روک دیا بلکہ عوام کو مزید جو ہے وہ مشکلات میں دوچار کر دیا، کیونکہ قافلہ نہیں پہنچے گا تو مزید جو یہ خوراک ہیں، ادویات ہیں، وہ اس علاقے تک نہیں پہنچ پائیں گی۔ تو یہ سرکاری ذرائع کی جانب سے بھی اسٹیٹمنٹ دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو خبر ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گی۔ حیدرآباد سے کراچی آتے ہوئے بھی ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، اور حیدرآباد سے کراچی آتے ہوئے سپر ہائی وے پر جو ہے وہ گاڑیوں کا تصادم ہوا ہے، اور یہ بارش کی پھسلن کی وجہ سے ہوا ہے کہ سڑک جو ہے وہ پھسل رہی تھی اور اس پر جو گاڑیاں ہیں وہ گاڑی کی پھسلن کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا۔ جو خوفناک حادثہ جو پیش آیا اس میں 6 گاڑیاں آپس میں ٹکرائی ہیں، جس میں سے 2 افراد کی ڈیتھ ہوئی ہے اور 24 سے زائد جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں۔ سپر ہائی وے میں ڈی ایچ اے سٹی کے قریب بارش کے باعث سڑک پر پھسلن کی وجہ سے 2 مسافر بسیں، 2 کاریں، آئل ٹینکر اور کنٹینر ٹکرا گئے۔ مسافر بس توازن کھو دینے سے پلٹ گئی ہے۔ پیچھے سے آنے والی دوسری طرف مسافر جو بس ہے وہ بھی ٹکرا گئی۔ حادثے میں خاتون سمیت جو ہے 2 افراد جو ہے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ ڈیتھ ہونے والوں میں 21 سالہ نازش اور 13 سالہ علی حسن شامل ہیں۔ لواحقین کے مطابق جو نازش ہے وہ نارتھ ناظم آباد کی رہائشی ہیں۔ آبائی تعلق سوات سے تھا۔ نازش جو ہے وہ سوات سے کراچی آ رہی تھی۔ صبح فون آئے کہ حادثہ ہوا ہے۔ جو جن کی ڈیتھ ہوئی ہے شخص کی، ان کی 13 سالہ علی حسن کے نام سے ہوئی ہے۔ علی حسن کے والد کا دوست کے مطابق علی حسن صادق آباد کا رہائشی اور اپنے والد سے کراچی ملنے کے لیے آ رہا تھا۔ ریسکیو کام کے مطابق 6 زخمی ابھی تک جناح ہسپتال میں ہیں، جبکہ باقیوں کو جو ہے وہ طبی امداد فراہم کر دی گئی۔ زخمیوں کو ریسکیو ادارے اور موٹر وے پولیس نے جائے وقوع پر پہنچ کر سڑک سے متاثرہ گاڑیاں ہٹا کر جو ہے وہ ٹریفک کی روانگی جو ہے وہ کھول دی ہے، راستہ جو ہے وہ کھول دیا ہے، اور جو فرسٹ ایڈ تھی وہ دے دی گئی ہے، لیکن 6 جو ہیں وہ ابھی بھی ہسپتال میں ہیں، جناح ہسپتال میں۔ ان کی ٹریٹمنٹ جو زخمیوں کی ہے وہ جاری ہے۔ بشا بی بی جو ہیں جو ان کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ وہ آلریڈی سیاسی معاملات میں تو مداخلت کرتی تھی، لیکن اب بشا بی بی نے ٹھان لی ہے کہ وہ سیاسی معاملات میں مداخلت کرنے کی ساتھ ساتھ جو ہے وہ قانونی معاملات میں بھی مداخلت کریں گی پارٹی میں۔ ویسے بھی پارٹی رہنما جو ہیں ان کی جانب سے شکایتیں آتی رہتی ہیں کہ بشا بی بی سے وہ لوگ تنگ ہیں۔ یہ رپورٹس آتی رہتی ہیں کہ وہ سیاسی معاملات میں بڑی مداخلت کرتی ہیں، لیکن اب قانونی معاملات میں بھی وہ مداخلت کر رہی ہیں، اور یہ کام جو سونپا ہے وہ انہوں نے مشال یوسفزئی اور جو قاضی انور ایڈوکیٹ ہے ان کو یہ کام سونپ دیا ہے، اور وہ ان کو ملک بھر سے جو ہے تمام وکلاء کی جو بریف ہیں وہ ان کو کریں گے، بریفنگ دیں گے تمام معاملات پر۔ اور ذرائع کے مطابق رپورٹ کیا گیا کہ بشا بی بی نے قاضی انور کو کیسز پر حتمی مشاورت کا پابند کر دیا ہے اور وکلاء کو بانی پی ٹی آئی تک پیغام رسانی سے روک دیا ہے۔ بشا بی بی اس ہفتے کے پی وکلاء عہدیداروں کی تبدیلیوں پر حتمی جو مشاورت ہے بشا بی بی سے کی گئی ہے۔ بشا بی بی نے وکلاء کے تنازعات حل کرنے کے لیے اور بانی پی ٹی آئی کو بھی آگاہ کر دیا ہے۔ قاضی انور ایڈوکیٹ نے وکلاء کی عدد کی خرابیوں اور مسائل پر بشا بی بی کو جو ہے وہ بریف کیا ہے۔ تو بشا بی بی جو ہے اب سیاسی معاملات میں تو ویسے مداخلت کری تھی، لیکن عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ ایک گھریلو عورت ہیں اور بشا بی بی کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن سیاسی معاملات میں جو ہے وہ ٹانگ اڑاتی رہتی ہیں، جس سے جو پارٹی کے رہنما ہیں وہ تنگ ہوتے رہتے ہیں، ان کی شکایت آتی رہتی ہیں، ڈھکے چھپے الفاظ میں آتی ہے، کبھی کھل کے سامنے آتی ہیں۔ لیکن اب بشا بی بی نے کہا ہے کہ خالی سیاسی معاملات کو تو نہیں دیکھوں گی، ساتھ ساتھ انہوں نے ٹھان لیے کہ وہ اب قانونی معاملات کو بھی دیکھیں گی، اور جو رد و بدل ہے وہ بھی اب وہ کریں گی ضرور۔ اس جو وکلاء ہے لائرز فورم کے جو انصاف
ان کا وہ تبادلے اور سب کچھ چینجنگ ویجنگ شفل وغیرہ جو انہوں نے کرنا ہے وہ کریں گی. بریفنگ ان کو دی جا رہی ہے تمام. تو خیر بش بی بی نے سوچ لی ہے کہ اب انہوں نے قانونی معاملات میں بھی جو ہے اس کا ہولڈ بھی اپنے پاس ضرور رکھنا ہے. خیر آج کی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس تھی. چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں. ویڈیوز کو جو ہے وہ اگر پسند آتی ہیں تو لائک کر دیا کریں. کامنٹ سیکشن میں ان ویڈیو سے ریلیٹڈ اپنا فیڈ بیک مزید دیا کریں. آپ لوگ سے ملاقات ہوگی نئے ولاگ میں نئے ٹاپک ساتھ. انٹل دین اللہ حافظ.